السلام علیکم، روز نیوز کے ساتھ میں ہوں حافظ نجم و ثاقب، شامل کریں گے نیوز ہیڈ لائنز۔ مہنگائی میں پی سی عوام پر تبدیلی، سرکار کا ایک اور وار، ماہ نومبر کے لیے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں رد و بدل کا نوٹیفکیشن جاری کر دیا گیا۔ پیٹرول کی قیمت میں 1 روپیہ فی لیٹر اضافہ، نئی قیمت 114.24 روپے مقرر۔ ہائی اسپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 27 پیسے فی لیٹر اضافہ۔ مٹی کے تیل کی قیمت میں فی لیٹر 2.39 روپے۔ لائٹ ڈیزل کی قیمت میں 6.56 روپے کی کمی۔ قیمتوں کا اطلاق آج رات 12 بجے سے ہوگا۔ ایک اور سانحہ، کئی گھر اجاڑ گیا۔ رحیم یار خان کی تحصیل لیاقت پور کے قریب ارم ناک حادثہ، تیز گام کی 3 بوگیوں میں آتش زدگی، 74 افراد جاں بحق، 40 سے زائد زخمی۔ ریسکیو آپریشن مکمل، پاک فوج کے جوان بھی امدادی کاموں میں پیش رہے۔ جان بچانے کے لیے لوگوں کی چلتی ٹرین سے چھلانگے۔ رحیم یار خان بہاولپور اور ملتان کے اسپتالوں میں ایمرجنسی نافذ، زخمیوں کی آرمی ہیلی کاپٹر کے ذریعے منتقلی۔ جاں بحق 15 افراد کی شناخت، زیادہ جھلسنے والوں کی لاشوں کے ڈی این اے ٹیسٹ کا فیصلہ۔ تیز گام ایکسپریس میں آتش زدگی، وزیر اعظم عمران خان کا تحقیقات کا حکم، قیمتی انسانی جانوں کے نقصان پر افسوس کا اظہار، زخمیوں کو بہترین طبی سہولتیں دینے کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کہتے ہیں اعلیٰ سطحی کمیٹی حادثے کی وجوہات کا تعین کرے گی۔ اور کینیڈا سے سکھ برادری کے وفد کی پاکستان آمد، سبھی پہنچنے پر شاندار استقبال۔ سکھ برادری نے مذہبی رسومات ادا کی، شہر کا بھی دورہ کیا۔ سکھ کمیونٹی کے وفد کا کہنا ہے کہ بزریہ سڑک ننکانہ صاحب جا رہے ہیں، یہ امن کی نشانی ہے، پاکستان کے لوگ محبت کرنے والے ہیں، بہت سارا پیار ملا، شاندار استقبال پر شکریہ بھی ادا کیا۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، اہم خبر شامل کریں گے، آپ کو بتائیں گے۔